الحمدللہ ممتاز عالم دین جناب حضرت علامہ مولانا مفتی محمد امجد علی قادری صاحب کی زیر سرپرستی چلنے والا اپنی نوعیت کا منفرد ادارہ المفتاح اسکالرز اکیڈمی 2009 سے علماء اور مفتیان کرام کی تیاری میں مصروف ہے، جہاں 2016 سے 2018 تک 25 طلباء و طالبات درس نظامی یعنی عالم کورس اور 25 طلباء و طالبات تخصص فی الفقہ یعنی مفتی کورس کی تکمیل پر سند فراغت حاصل کر چکے ہیں، اور اب انشاءاللہ عزوجل 30 مارچ 2019 بروز ہفتہ 7:30 بجے ادارہ حاضہ کی چوتھی سالانہ تقریب اسناد بن یوسف بینکویٹ سیکٹر 5E نسد نور مسجد نیو کراچی نمبر 4 میں انعقاد پذیر ہو رہی ہے، جس میں انشاءاللہ عزوجل 19 طلباء و طالبات درس نظامی اور 10 طلباء و طالبات تخصص فی الفقہ کورس کی تکمیل پر سند فراغت حاصل کریں گے۔ نیز فہم دین اور عبارت کورس کی تکمیل کرنے والے 40 طلباء و طالبات میں سرٹیفکیٹس بھی تقسیم کیے جائیں گے۔ انشاءاللہ اس تقریب میں خصوصی خطاب زینت الفقہا مفتی محمد اکمل مدنی صاحب اور جرنیل اہل سنت علامہ ڈاکٹر شفیق امینی صاحب فرمائیں گے۔ اس تقریب میں شرکت کے خواہش مند افراد انٹری پاس حاصل کرنے کے لیے 9 سے 11 بجے المفتاح اسکالرز اکیڈمی سے رابطہ فرمائیں۔ ادارہ حاضر کے ساتھ تعاون اور دیگر معلومات کے لیے آپ ان نمبرز پر رابطہ فرما سکتے ہیں 0300-212-9301، 0313-929-2626، 0340-24-888-94، 0331-213-6050، 0333-301-2689۔